नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम। पीरे कामिल चैनल की और नई खास वीडियो के साथ आप खिदमत में हाजिर है। सबसे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और मजीद अपडेट के लिए बेल आइकॉन बटन को प्रेस करना मत भूलिए। आज के वजीफा लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। वो शवालुल मुकर्रम के हवाले से है और ईद के दिन का खास वजीफा है। जैसे कि रमजान शरीफ बहुत कम रह गया है, रमजान शरीफ के रोजे और उसके बाद ईद का दिन है जो कि बहुत ही खास दिन है। सबसे पहले शवाल के हवाले से हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि शवाल का महीना बरकतों वाला महीना है। तो जो वजीफा मैं आज आपके लिए लेकर आई हूँ, इंशाअल्लाह ताला इसको करने वाले को अल्लाह ताला 70 हाजतें उसकी दुनिया की पूरी फरमाएंगे। और ये बहुत ही पावरफुल अमल है जो कि हदीस से साबित हुआ है। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाना कि शवाल का महीना बरकतों का महीना है। इंशाअल्लाह ताला इसमें जो भी वज़ाइफ किए जाएंगे, इस ईद के दिन में जो भी वजीफा किया जाएगा, इस महीने में जो भी इंशाअल्लाह ताला वजीफा किया जाएगा, अल्लाह ताला उसमें बरकत नाज़िल फरमाएंगे। माह शवाल की इबादत के बड़े फज़ाइल आए हैं। बारी ताला रमजान मुबारक में रोजा रखने वाले इबादत गुजारों को फरिश्तों के जरिए ईद की रात खुशखबरी देते हैं कि मैंने इनको बख्श दिया है। मैंने पहले भी अपने एक वीडियो में आपसे ये हदीस जो है वो रमजान मुबारक की पूरी जिक्र की थी, मगर मैंने इतनी दी थी कि जिसमें पूरे रमजान मुबारक का लैलतुल क़द्र तक इसकी हदीस मैंने आपसे जिक्र की थी और मैंने कहा था कि आइंदा मैं इसका बाकिया हिस्सा आपसे दूसरी वीडियो में जिक्र करूंगी जिसका ताल्लुक ईद से है। तो उस हदीस को मैं आगे से ईद उल फितर से मैं स्टार्ट करती हूँ। पहले उसकी फजीलत जान लीजिए, उसके बाद जो है वजीफा उसके बाद जिक्र करूंगी ताकि आपको इस दिन की अहमियत के बारे में पता चल सके। अगर आप वजीफा देखना चाहते हैं तो आप वीडियो के एंड में वजीफा दिया गया है, आप वीडियो के एंड में वजीफा देख सकते हैं। फजीलत सुन लेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपको इसका पूरा फायदा हासिल होगा। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जब ईद उल फितर की बात होती है तो इसका नाम आसमानों पर लैलतुल जायजा यानी इनाम की रात लिया जाता है। अल्लाह ताला ने इसको इनाम की रात फरमाया है। और जब ईद की सुबह होती है तो ताला शानों फरिश्तों को तमाम शहरों में भेजते हैं और जमीन पर उतर कर तमाम गलियों रास्तों के सिरों पर फरिश्ते खड़े हो जाते हैं और ऐसी आवाज से जिनको जिन्नात और इंसान के सिवा हर मखलूक सुनती है, पुकारती है कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत, इस करीम रब की बारगाह की तरफ चलो जो बहुत ज्यादा अता फरमाने वाला है और बड़े से बड़े कसूर को माफ फरमाने वाला है। और फिर जब लोग ईदगाह की तरफ निकलते हैं तो अब ताला शानों फरिश्तों से दरियाफ्त फरमाते हैं क्या बदला है उस मजदूर का जो अपना काम पूरा कर चुका हो। वो अर्ज करते हैं कि हमारे माबूद, हमारे मालिक, इसका बदला यही है कि इसकी मजदूरी इसको पूरी दे दी जाए। तो अब ताला शान और शाह फरमाते हैं कि ऐ फरिश्तों, मैं तुम्हें गवाह बनाता हूँ, मैंने उस दिन को रमजान के रोजों और तरावी के बदले में अपनी रजा और मग़फ़िरत इनको अता फरमा दी। और बंदों से खिताब फरमा कर अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि ए मेरे बंदो, मुझसे मांगो, मेरी इज्जत की कसम, मेरे जलाल की कसम, आज के दिन अपने इस इज्तिमा से मुझसे जो भी मांगोगे, अपनी आखिरत के बारे में सवाल करोगे, अता करूंगा। दुनिया के बारे में जो सवाल करोगे इसमें तुम्हारी मसलहत पर नजर करूंगा। मेरी इज्जत की कसम, जब तक तुम मेरा ख्याल रखोगे मैं तुम्हारी लग़ज़िशों पर सत्तारी करता रहूंगा, इनको छुपाता रहूंगा। मेरी इज्जत की कसम, मेरे जलाल की कसम, मैं तुम्हें मुजरिमों और काफिरों के सामने रुसवा न करूंगा। बस अपने बख्शे बख्शाए अपने रब के हाथ से बख्शिश दिए हुए अपने घरों की तरफ लौट जाओ। तुमने मुझे राजी कर दिया और मैं तुमसे राजी हो गया। बस फरिश्ते इस अजर व सवाब को देख कर इस उम्मत को तौर के दिन से मिलता है, खुशियाँ मनाते हैं और खुल जाते हैं। अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम, या अल्लाह हमें भी उन लोगों में शामिल फरमा। ये हदीस जो है वो ये उस तमाम दिन के हवाले से
یعنی عید کے دن اللہ تعالیٰ مومن مسلمان پر کیا کیا اللہ تعالیٰ انعام اور اکرام فرماتے ہیں، یہ اس حوالہ سے ہے۔ اس کو آپ سے ذکر کرنے کا یہی مقصد ہے کہ آپ کے سامنے عید الفطر کے دن کی اہمیت کو جو وہ میں آپ کے سامنے رکھوں۔ اتنا بڑا دن ہے، اس کو ضائع مت کیجیے۔ اب عید کے دن جو وظیفہ آپ نے کرنا ہے، جس میں انشاءاللہ تعالیٰ میں بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ اس دن مجھ سے مومن جو بھی سوال کرتا ہے، مسلمان جو بھی سوال کرتا ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کی وہ سوال وہ حاجت اللہ تعالیٰ ضرور قبول فرماتے ہیں۔ تو یہ وظیفہ جو میں آپ سے ذکر کرنے جا رہی ہوں، یہ عید کے دن کے ساتھ خاص ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس کو کرنے والے کی 70 حاجتیں اللہ تعالیٰ عید کے دن ہی پوری فرمائیں گے۔ جو بھی حاجت اس وظیفہ کو کرنے کے بعد آپ مانگیں گے، اللہ کے حکم سے آپ کو وہ عطا کیا جائے گا۔ تو یہ حدیث سے ثابت شدہ عمل ہے۔ عید الفطر کے دن آپ نے کرنا کیا ہے کہ ماہ شوال کی پہلی تاریخ ہوگی، عید الفطر اسی دن ہوتی ہے، تو ماہ شوال کی پہلی تاریخ کو بعد نماز ظہر آپ نے 8 رکعت نفل پڑھنے ہیں، 2 کر کے 8 رکعت نفل 2 کر کے 2 سلام سے پڑھنے ہیں، یعنی کہ 2 رکعت سے آپ نے 8 نفل ادا کرنے ہیں۔ اور ہر رکعت میں آپ نے سورۃ الفاتحہ کے بعد 25 مرتبہ آپ نے سورۃ الاخلاص یعنی قل هو اللہ احد پڑھنی ہے۔ 25 مرتبہ قل هو اللہ احد پڑھ لیں گے، باقی نماز آپ اسی طرح سے ادا کریں گے جیسے آپ باقی نماز کو پڑھتے ہیں، رکوع سجود کے ساتھ، اور آپ سلام پھیر لیں گے 2 رکعت نفل پڑھنے کے بعد، پھر آپ 4 پڑھیں گے۔ اسی طرح سے آپ نے 8 رکعت پڑھنی ہے۔ یہ سورہ فاتحہ کے بعد آپ 25 مرتبہ سورہ اخلاص یعنی قل هو اللہ احد پڑھنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، جب آپ ان 8 رکعات سے فارغ ہو جائیں تو آپ نے سلام پھیرنے کے بعد آپ نے 70 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے۔ درود شریف آپ درود ابراہیمی پڑھ لیں تو اور بھی بہتر ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور درود شریف جو بہت منقول ہے، جو کہ جمعہ کے دن بھی پڑھنے کی جس کی بہت فضیلت آئی ہے، جو کہ اللہم صلی علی سیدنا محمد النبی الامی وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم ہے، یہ بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے یہ 70 مرتبہ یہ پڑھ لیا درود شریف، اس کے بعد آپ 70 مرتبہ استغفار پڑھیں گے۔ استغفار جو ہے وہ پڑھنا ہے استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ یہ سماعت دونوں چیزیں آپ نے سلام پھیرنے کے بعد 70 مرتبہ پڑھنی ہے، یعنی 70 مرتبہ آپ درود شریف پڑھیں گے اور 70 مرتبہ استغفار پڑھیں گے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ بھی پڑھ سکتے ہیں، استغفر اللہ بھی صرف پڑھ سکتے ہیں، کیونکہ گناہوں سے معافی کے لیے آپ نے یہ پڑھنا ہے۔ تو کوئی بھی استغفار آپ پڑھ لیں۔ اس کی فضیلت حدیث میں یوں بیان ہوئی ہے کہ باری تعالیٰ نماز نفل نماز کی برکت سے اس شخص کی 70 حاجتیں پوری فرمائیں گے اور اس کے لیے رحمت کے دروازے کھول دیں گے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس وظیفہ کو کرنے والے جیسا کہ اس حدیث میں بیان ہوا ہے کہ 70 حاجتیں پوری ہوں گی۔ یہ عید کے دن کا خاص وظیفہ ہے، اس کو ضرور کیجئے، ضرور عید کے دن کی برکتیں حاصل کیجئے۔ جیسے کہ حدیث میں بھی بیان ہوا ہے کہ اس دن کوئی بھی دعا رد نہیں کی جاتی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آج کے دن مجھ سے جو بھی کوئی سوال کرے گا نا اس کو عطا فرماؤں گا۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ 70 حاجتیں اللہ تعالیٰ اس کی پوری فرمائیں گے، دنیا کی بھی، اگر کوئی آخرت کی حاجت ہے تو وہ بھی اللہ کے حکم سے اللہ تعالیٰ پوری فرمائیں گے، کیونکہ دینے والی ذات بڑی کریم ہے، بہت بڑی ذات ہے، کیونکہ عطا کرنا اللہ تعالیٰ کا ہے۔ عطا کرنے والی ذات بڑی ہونی چاہیے، تو وہ اپنی ذات کے حساب سے عطا کرتی ہے، جتنی بڑی ذات ہوگی اس کے حساب سے اتنا بڑا عطا کرے گی، تو اللہ سے بڑھ کر کوئی بھی ذات نہیں ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ اس عمل کے کرنے والے کو 70 حاجات اس کی پوری فرمائیں گے، دنیاوی اور آخروی، اور رحمت کے دروازے اس شخص کے لیے کھول دیں گے۔ شوال کے حوالے سے میں نے آپ کو کی وظیفہ عید کے حوالے سے بتایا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آئندہ بھی ایسے اتھینٹک وظائف جو کہ حدیث سے ثابت شدہ ہوں آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوں گی، کہ ہمیشہ میری کوشش ہوتی ہے کہ آپ کے پاس ایسے ہی وظائف لے کر آؤں جو کہ اتھینٹک ہوں، حدیث سے ثابت شدہ ہوں، قرآن سے ثابت شدہ ہوں۔ تو میں الحمدللہ میں اس میں کامیاب رہی ہوں، ڈھونڈ کر آپ کے لیے ایسے ہی وظائف لاتی ہوں جو کہ قرآن اور حدیث سے ثابت ہوں۔ تو آپ نے یہ وظائف ضرور کرنے ہیں، انشاءاللہ آپ کو اس کا فائدہ ضرور حاصل ہوگا۔ اور اس کے حوالے سے آپ اگر کوئی سوال کرنا چاہتے ہیں تو وہ مجھے آپ کمنٹ میں لکھیں، انشاءاللہ آپ کی کمنٹ کا میں ضرور جواب دوں گی۔
اور عید سے پہلے اگر آپ اس کو اچھی طریقے سے سمجھ لیں گے تو آپ کو کرنے میں آسانی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کر دیں اور زیادہ سے زیادہ آگے شیئر کریں تاکہ عید آنے سے پہلے لوگوں تک یہ بات، یہ میسج، یہ ویڈیو پہنچ جائے، تاکہ عید کے دن سے تمام لوگ عید کے دن پر مکمل مستفید ہو سکیں، اس کی فضیلت سے مکمل مستفید ہو سکیں۔ اس دن میں تمام اپنی حاجات اللہ کے حضور پیش کر سکیں اور اپنی حاجات کو اللہ سے منوا لیں اس وظیفہ کی برکت سے۔ اس کو ضرور آگے پہنچائیں اور مجھے اس ویڈیو کے حوالے سے ریویو بھی ضرور دیں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو کیسی لگی ہے، اور اگر آپ کسی وظیفہ کی یا کسی بھی عمل کی فرمائش کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی مجھے کمنٹ میں لکھیں۔ انشاءاللہ آپ کی فرمائش کے مطابق میں وظیفہ لے کر ضرور حاضر ہوں گی، اور اسی کے ساتھ اجازت ہے۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔